دوسری ہوا ہے خواہشات یہ تو تمنا تو ایک ایک اسپیسیفک چیز کے لیے آپ کو ہو رہی ہوتی ہے خواہشات تو وہ کہتا ہے نا ہزاروں خواہشیں ہیں ایسی کہ ہر خواہش ہر خواہش چاہ رہا ہے کہ یہ بھی ہو جائے یہ بھی یہ بھی ہو جائے تو کوئی مذائقہ نہیں یہ ہو جائے تو یہ بھی کوئی مذاکہ نہیں جتنی آپ خواہشات پر زندگی گزار رہا ہوتے ہیں نا کہ بھئی یہ خواہش ہو جائے پوری میری یہ خواہش پوری ہو جائے وہ خواہش پوری ہو جائے تو یہ جو ہے نا خواہشات جو ہے نا یہ آپ کو نقصان کرے گی خواہش کرنا پھر اس کے لیے اس کے لیے محنت کرنا اس کے لیے ایفرٹ ڈالنا اور اگر نہیں ہوئی پوری تو صبر کرنا یہ ہے زندگی لیکن آپ کہہ کہ کے نہیں یہ ہو میرے ساتھ یہ خواہش جو ہے پوری ہو کے رہے اور بغیر محنت کے لیے آپ اس کے پیچھے لگ جائیں جذبہ وہ خواہش تو وہ غلط ہو جائے گا یغوس مدد چانا یغوس یغوس یاغوس اردو میں یغوس تو عربی کا لفظ ہے لیکن اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں یا غوث پاک اس کے معنی ہیں کہ مدد چانا تو اللہ تعالیٰ سے مدد چاہنے کی تو ضرورت ہے ہی نہیں کیونکہ ہمارے وہ کام اور احکام اللہ تعالیٰ اتنے شاندار اور اللہ تعالیٰ اتنے بزرگ ہستی ہیں ان سے ہم کیسے مانگ لیں ہم مانگیں گے فلانے صاحب ہیں وہ اللہ کے قریب ہیں شیخ عبد جلانی جیلانی صاحب ہیں یا بابا فری شکر گند ہیں جو بھی بزرگ ہیں جو قبر میں زندہ ہیں ان سے کہیں گے ہم وہ ہمارے لیے کچھ کہیں اور کون سی بات کہیں گے تمنا جو ہماری خواہش ہو رہی ہے جو ہماری تمنا ہے جس کے لیے ہم کچھ کرنا نہیں چاہ رہے ہم بس چاہ رہے ہیں کہ ایسا ہو جائے ہمارے ساتھ ہماری خواہش جو ہم چاہ رہے ہیں کہ ایسا ہو جائے وہ چاہ رہے ہیں غوث پاک کو بلایا جائے غوث پاک جو یغوس ج... یا غوث یا غوث پاک کا مطلب جو مدد جس سے چاہیں گے آپ وہ ایک نہیں ہے جو بھی جو جس کا وہ ہے یعنی اللہ کو چھوڑ کر کسی بھی آدمی کو آپ پکار رہے ہیں کہ وہ میری یہ تمنا پوری کر دے میری خواہش پوری کر دے اس لیے میں کیونکہ کام تو کروں گا نہیں آپ سمجھ رہے ہیں جیسے دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ فلاں صاحب ہیں وہ میرے آپ کے تمہارے تو بڑے اچھے دوست ہیں ان کے میں میرے, میرے ان سے میری یہ سفارش لگوا دیں آپ تو یہ یہ چیز جو ہے نا یہ جیسے وہ اللہ تعالیٰ کو تو آپ سفارش ہی لگا سکتے نا تو کہتے سمجھتے ہیں جو اللہ کے قرب والے لوگ ہیں ان سے کہا جائے گا ستہ وہ اگر کہیں گے اللہ سے تو اللہ سن لے گا تو غوث پاک ہوگا یہ پھر ہے نصر گد اب گد دیکھیں گد بھی ایک بڑی خطرناک دیکھیں ہر وہ آدمی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں جو اللہ کی احکامات کو زندگی سے وابستہ نہیں رکھے گا ان چیزوں میں پھنسا ہوگا دیکھیے گد وہ ہے کہ ہر وقت جب ملیں گے دو آدمی یا دو عورت مرد یا مرد مرد یا آپس میں جب فیملی میں ملتے کوئی نئے آدمی سے ملاقات ہوتی ہے تو ایک دوسرے کے اوپر نگہ رکھی جاتی ہے کہ یہ آدمی کیا کہہ رہا ہے اس کی غلطی پکڑی جائے اس کی کمزوری پکڑی جائے تو جب آدمی دوسرے کی کمزوری کو آئیڈنٹیفائی کر لے گا یا اس کی برائی کو سمجھ لے گا کہ یہ برائی ہے تو اس کی بات ہی نہیں سمجھے گا وہ وہ سمجھے گا یہ آدمی صحیح ہے ہی نہیں <laughs> تو اس کو آپ نے غلط سمجھ لیا نا تو آپ کے اپنے بنائے ہوئے اسٹینڈرڈ سے اپنے بنا ہوئے اسٹینڈرڈ سے اپنے کلچر کے مطابق دوسرے کو آپ نے فیل کر دیا تو میں بتانا ہی چاہ رہا ہوں کہ ہر آدمی دوسرے آدمی کی غلطیاں نکال رہا ہے اپنے سٹینڈرڈ سے اور دوسرے کو غلط سمجھ رہا ہے تو وہ خود کچھ نہیں کرے گا وہ کبھی کچھ سیکھ نہیں سکتا یہ ولچر کی عادت ہے جو ہمیشہ ہر وقت دوسرے آدمی پہ غلطی دے اسی میں ملوث ہے اور بڑی جلدی فرم بھئی ہمارے کو تو انہوں نے بڑا گمراہ کر دیا ملاؤں نے تو ایسا لگ رہا ہے کہ خود بڑے زندگی میں کچھ کام کر رہے ہیں تو میں کہہ رہا ہوں نا یہ یاد رکھے سب سے ڈینجرس باتیں بتا رہا ہوں یہ وہ باتیں جو اللہ کو کبھی یہ باتیں وہ ہیں جو لکھی رہی ہیں یہ اللہ کو نہ سمجھنے کے لیے ساری باتیں یو رکاوٹ ڈالنا رکاوٹ ڈالنا یہ ہوتا ہے کہ ایک مسئلہ ہے میں آپ کے دفتر آیا میں نے کہا بھائی یہ کام ہے یہ فرا کہ کل آئیے گا فالتو بیٹھے ہوئے باتیں ہو رہی گپ پہ چائے وائے پی بھئی یہ دیکھیں یہ میرا کام ہے بہت کہہ لیں کل آئیے گا رکاوٹ ڈال دی ایک تو یہ طریقہ ہے کہ کل آئیے کل جب پہنچے تو کہہ لیں اب تو دفتر بند ہو گئے پھر پرسوں آئیے گا اب یہ کنٹینیوس رکاوٹ ڈال رہے ہیں آپ کا ایک جینون کام ہے آپ کو رکاوٹ ڈال ایک تو یہ رکاوٹ ایک آدمی کوئی صحیح کام کر رہا ہے اللہ کی نظر میں اس کے اس کے اندر ڈال دی تو یہ رکاوٹ ڈالنا ہو گیا احبار عالم فاضل کو بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ خود تو پڑھ نہیں رہے سمجھے عالم سے پوچھیے اور پھر کہہ دیا عالم نے کہا تھا دیکھیے بڑی آسانی بات ہے کہ ایک عالم نے کہہ دی کوئی بات آپ نے اس کو یقین کر لیا غلط صحیح کی بات ہو رہی ہے اب اب کہیں اور جگہ گئے پتہ چلا یہ غلط تھی بات تو کہہ لیں یہ فران عالم نے ہمیں بتایا تھا مطلب وہ غلط ہے ہم غلط نہیں ہیں ابھی بھی ہم نے کیوں نہیں اس کو یہی تو بتا رہا ہمیشہ آدمی دوسری کی غلطی نکالے جاتا ہے وہ غلط ہے اس نے بتایا تھا تو آپ نے خود طے کیوں نہیں اس کو چھوڑ دیا عالم اسی طرح بال شور کو پکڑ لیا ساری باتیں شور پہ سارے سارے کیڑے شور میں نکال دیے شور کی ذمہ داری تھی اس کو کرنا چاہیے تھا اس نے کیوں نہیں کی پورا کیا شور کو بھی بدنام کیا ہوا ہے اسی طرح روحبان دہشت گرد اب دہشت گرد تو آپ سمجھتے ہی ہیں کچھ زبردستی آپ کو گن پوائنٹ پہ یا دہشت گردی کرتے ہیں ملا بھی ہیں اور ایسے لوگ بھی جو دہشت ہو آپ مسجد میں کوئی جیسے اس طرح کوئی باز ہو رہا ہو اور مسجد میں کوئی کھڑوے کو سوال کر سکتا ہے کوئی ہے مسجد آپ جانتے ہیں کسی مسجد میں کسی آدمی ہو بھائی صاحب یہ جو آپ بتا رہے ہیں ایسے نہیں ایسے،, ایسے دہشت ہے آپ باہر نکال دیں گے سب پٹائی کر دیں گے آپ کی دہشت فرعون کو تو آپ سمجھتے ہیں جو اللہ کے خلاف قانون بنائے اور اس پہ اس پہ ہٹ دھرمی کرے انسان کوئی بھی آدمی اس تو فرعون کی سمجھتا ہے عیسیٰ اور عیسیٰ السلام اور مریم جو ہیں وہ اللہ کے پیغمبر رسول نبی ہیں لیکن ان کو خدا کا درجہ دیا ہوا ہے کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ مردے کو زندہ کرتا تھا اللہ تعالیٰ کی یہ وہ ہے صفت ہے تو اللہ نے عیسی السلام کو طاقت دی تھی کہ وہ بھی مردے کو زندہ کر دے تو کچھ باتیں ایسی ہیں جو عیسی السلام کو اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ دی تھی تو ان کی تو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ عیسائی حضاد سمجھتے ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں ناؤزب اللہ اللہ یہ جی کر سکتا ہے تو بیٹا بھی کرنا چاہیے بیٹے کو کر دینا چاہیے جب بھی بیٹا کر رہا ہے اللہ کے حکم سے نہیں کر رہا وہ عیسی السلام کو پاور دے دی تو ان کو بھی خدا سمجھنا غلط ہے سورج اور چاند یہ بھی خدا بنے ہوئے ہیں یعنی سورج کا دنیا پہ ایک اثر اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے کہ سورج کی جو دھوپ ہوتی ہے اس سے انسان پہ پلانٹس پر انسان پر اگر آپ انسان اگر دھوپ میں نہیں نکلے گا تھوڑا دھوپ سن سن بادنگ نہیں کرے گا تو وٹامن ڈی کی کمی ہو جائے گی لیڈیز میں ہوتی ہے مردوں میں بھی ہوتی ہے جو نارتھ ایسے ناردرن ایموسفیئر میں جہاں پر سورج نہیں نکلتا زیادہ تر اگر وہاں سورج دے تو وہاں پر لوگوں کو وٹامن ڈی کی کمی ہوئی تو سورج کی دھوپ سے اللہ نے سسٹم بنایا کہ وہ انسان کو ہڈیاں مضبوط کرنے کا وہ سسٹم ہے اس طرح بہت ساری چیزیں ہوں گی اب وہ آج الیکٹریسٹی پروڈیوس کر لیں آپ تو یہ اللہ تعالیٰ نے سورج کو ہمارے لیے سبسیونٹ کر دیا وہ ہمارا خدا تھوڑی ہے کوئی اس لیے چاند چاند فل مون جب فل مون ہوتا ہے تو ہمارے پاکستان انڈیا میں بنگلہ دیش میں بھی شاید کہتے ہیں آپ بیچ کے کنارے جائیں فل مون ہو اور پھر ایک, ایک بڑا ہی دلکش دل محل ہوتا ہے خواتین کو بھی اچھا لگتا ہے تو اس کا نام رکھ دیا ہنی مون مگر میں آپ کو ایک بات بتاؤں آپ وہاں جائیں ویسٹ میں آپ دنیا میں جائیں جب وہ فل مون دکھاتے تو ایک بھیڑیا دکھاتے ہیں ہاں ہاں ان کے یہ کانسیپٹ ہے کہ جب, جب آپ فل مون ہو تو سمجھو کوئی, کوئی انسان مرد جو ہے وہ جانور وانور بن جائے گا وہ اپنی حیوانیت کے اندر آ جائے گا فل مون دیکھ کے انسان ہو یا جانور تو ان کا کانسیپٹ مون کا کچھ اور ہے ہمارا کانسیپٹ اور ہے تو مون کچھ نہیں کہہ رہا کچھ بھی ہم خود بنا رہے ہیں یعنی وہ بھائی وہ اللہ نے ہمارے لیے اگر بنایا بس سب سے وہ تو صحیح ہے لیکن اس کو خدا کا درجہ ہے اس کو بڑا سمجھ لینا یا ایسا سمجھ لینا غلط ہے شیطان تو آپ سمجھتے ہیں شیطان جو ہمارا بہت اچھا دوست ہے جو ان چیزوں میں ملوث کراتا ہے اور غلط کام خوب کرا کے پیچھے جاتا ہے کہتا ہے میں اللہ سے یہ شیطان کے قول ہے کہ سارا غلط کام کرانے کے اکساتا ہے اور جب آپ غلط کام کر لیتے ہیں تو پیچھے ہٹ جاتا ہے کہتا ہے میں اللہ سے بہت ڈرتا ہوں یہ اب تم اپنے تم نے تم نے گناہ کیا تم اپنے آپ کو دوش دو یہ شیطان کا خاص وہ ہے طریقۂ کار اور سید سردار جو ہیں ہمارے ان کو بھی خدا بنایا گیا اور ہمارے بڑے بڑے جو لوگ ہیں ان کو بھی خدا بنایا گیا یہ وہ سارے جذبات اور یہ وہ لوگ یہ جو بھی ہیں ان کو انسان نے مختلف زمانے میں اور آج بھی الہ خدا یا سنم یا اوسان یا وسن بنایا یعنی یہ لو, وہ لوگ ہیں ان کو خدا یعنی درجہ دیا ان کو نعوذ اللہ خدا کا یا ان کو وسن بدھ بنا لیا انسان کا بدھ بن گیا یا کسی چیز کی مور, مورتی بنا لی لیکن ان کی ان کی پرشتش کی گئی ہے ان, ان کو لوگوں نے مانا ہے اور یہ وہ ساری رکاوٹیں اللہ کو ماننے کے لیے